अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मलिक मोहम्मद फयाज हैदर, करंट एज एसोसिएट से। आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान रियल एस्टेट इंडस्ट्री के एक बहुत बड़े स्टार के साथ, जो खुद एक ब्रांड की हैसियत से जाने और पहचाने जाते हैं। आपका जो तालीमी करियर है उसमें बहुत सारी गोल्ड मेडल्स और स्कॉलरशिप्स हैं, और आपको अल्लाह पाक ने बहुत सारी कामयाबियों से नवाजा है। आप इस वक्त डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग हैं कैपिटल स्मार्ट सिटी और लाहौर स्मार्ट सिटी के। जनाब मुजीब अहमद खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक। खैरियत से? आप सुनाएं खैरियत से? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। मुजीब भाई, मैं आपसे सबसे पहले ये सवाल करना चाहूँगा कि आपके बारे में हमारी जो मार्केट है बहुत कुछ जानती है, और आज आप वो कुछ बताएं जो मार्केट नहीं जानती। आप कैसे सेल्स में आए और कितना अर्सा आपको सेल्स एंड मार्केटिंग में काम करते हो चुका है? ये सेल्स और मार्केटिंग वाला जो काम है ना, ये बस समझ लें कि मुझे ना, मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ ये मुझे धक्का कैसे लगा सेल्स में। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आई विल टेक यू बैक टू 2006। 2006 में मैंने ऑफिशियली अपना करियर स्टार्ट किया। जनवरी 21-22 जनवरी में मैंने अपना करियर स्टार्ट किया था। मेरी जो पहली जॉब थी वो इंटरनेशनल एनजीओ थी, इटालियन एनजीओ थी। उसके साथ मैंने काम किया। उस टाइम आपको याद होगा 2005 में एक अर्थक्वेक आया था, तो उसके बाद काफ़ी सारी पाकिस्तान में एनजीओ आई थे। वहाँ मैंने एडमिनिस्ट्रेशन और अकाउंट्स डिपार्टमेंट को देखना शुरू किया। वहाँ मैंने 1 साल काम किया। हमारे प्रोजेक्ट्स ख़त्म हो गए। मानसेरा, बटग्राम, गनूर, इन साइड पे हमारे प्रोजेक्ट्स थे, वो ख़त्म हो गए। देन दे आस्क्ड मी टू मूव टू अफगानिस्तान या एजेंसी एरिया में, जिसमें मेरे पेरेंट्स जो हैं वो राज़ी नहीं हुए क्योंकि हॉस्टाइल एरिया से। तो आई स्विच माई इंडस्ट्री एंड आई वेंट टू टूरिज्म इंडस्ट्री। वहाँ मैं गया, वहाँ आई वर्क देयर फॉर 3 years। और टूरिज्म में जब मैं गया तो वहाँ मैं एज एडमिनिस्ट्रेशन में ही काम करता रहा, मैनेजर एडमिन के तौर पर काम किया। तो वहाँ हबीब रफ़ीक में अपॉर्चुनिटीज़ आई हुई थी, तो मैंने हबीब रफ़ीक में अप्लाई किया। मेरी इधर ज्वाइनिंग होगी। अच्छा, मैं हबीब रफ़ीक में क्यों शिफ्ट हुआ, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। हमारे एक कोलीग थे टूरिज्म में, तो वो कहीं छुट्टी पर गए हुए थे। तो हमारा एक ग्रुप था, गालबन पार्क सीमेंट जो कंपनी है, उनका एक ग्रुप था 150 लोगों का, जिनको नॉर्थ में घुमाने लेके जाना था। बिकॉज 3 साल हो गए थे, तो मुझे सारे रूल्स और सारा पता था कि कैसे डीलिंग होती है। तो उन्होंने कहा जी आप जाकर उनसे एक मीटिंग कर लें। हमारी कंपनी को इतनी इंटरेस्टेड नहीं थी कि अगर होता है तो हो जाए, क्योंकि हमारे साथ उस टाइम बिजी शेड्यूल चल रहा था। तो आई वेंट फॉर अ मीटिंग, और जब मेरी मीटिंग हुई तो मैंने उनसे बातचीत की। तो उन्होंने फ़ौरन कहा जी बस हमने आपके साथ ही जाना है। तो मैं उधर अब वापस आया, जो हमारे एमडी थे उनको बताया जी, उन्होंने तो ओके कर दिया है। तो वो भी बड़े हैरान हुए। अगले दिन मुझे पता चला जी आप सेल्स में काम करेंगे। मैं कहा यार मैं किधर फंस गया, मुझे तो सेल्स पसंद ही नहीं है, मतलब लोगों के पास जाना, बैठना, वेट करना। तो मैंने न्यूज़पेपर में ऐड देखा जी हबीब रफ़ीक में जॉब्स आई हैं, तो मैंने हबीब रफ़ीक में जॉब शुरू कर दी। 2007 गालबन 21 नवंबर था, 21 नवंबर 2007 में मैंने हबीब रफ़ीक में ज्वाइन कर लिया। तो यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में बेसिकली ज्वाइन किया था। ज्वाइन करने के बाद थोड़ी सी एक आदत है मेरे अंदर के, हमारे जो ग्रुप सी वो भी ये कहते हैं कि आप जिस भी कंपनी में जाते हैं उधर आपको काम ढूंढना पड़ता है। तो होता ये था कि यहाँ बहुत सारी चीज़ें थी, मैं जब देख रहा होता तो मैं कभी अपनी राय दे देता था। तो कॉन्ट्रैक्ट्स हमारे हो रहे होते थे DHS के साथ, कंस्ट्रक्शन के कॉन्ट्रैक्ट्स हो रहे होते थे। तो पहले मैं प्रेजेंटेशन में जाना शुरू हुआ, फिर मैं कॉन्ट्रैक्ट्स को देखना शुरू हुआ। कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर से जब मैंने कुछ गलतियाँ पॉइंट आउट करना शुरू की, तो उन्होंने कहा जी कॉन्ट्रैक्ट्स को आप संभालना शुरू करें, ज़रा देखें। तो मैं कॉन्ट्रैक्ट सेक्शन में मूव हो गया। मैंने फिर वर्कशॉप्स को भी देखा, जो हमारी मैकेनिकल वर्कशॉप्स हैं उनको भी देखना शुरू किया, स्टोर्स को देखना शुरू किया। उसके बाद 2010 में गालबन हमारे पास DHA मुल्तान का एक प्रोजेक्ट आ गया। DHA मुल्तान कह रहा हूँ, मुल्तान एयरपोर्ट का एक प्रोजेक्ट आ गया। तो वहाँ मैक्सिमम जो एयरपोर्ट का इक्विपमेंट है वो बाहर से आता है, क्योंकि पाकिस्तान में तो कोई चीज़ बनती नहीं है। उसमें बोर्डिंग ब्रिजेस थे, उसमें हमारे फ्लाइट इंफॉर्मेशन डिस्प्ले सिस्टम था, स्कैनिंग सिस्टम थे, कन्वेयर बेल्ट्स थी, मतलब कोई 15 के करीब सिस्टम्स थे। तो मेरी ड्यूटी लगी कि मैं इनके वेंडर्स बाहर से तलाश करूँ। तो जब मैंने इनके वेंडर्स को तलाश कर लिए, तो जब तलाश हो गए तो उन्होंने कहा कि अब आप ही इनके साथ डील करें, इनसे ये चीज़ें प्रोक्योर करनी है। तो मुझे उस टाइम प्रोक्योरमेंट का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। तो आई आस्क्ड देम कि आप मुझे बताएंगे मैंने किस प्राइस रेंज के अंदर रहते हुए इनसे नेगोशिएशन करनी है। तो उन्होंने मुझे प्राइस रेंज बताई। तो अल्हम्दुलिल्लाह उस टाइम आई सेव्ड अराउंड कोई 50-60 मिलियन
HRL के जो उन्हें टारगेट थी, परचेज टारगेट से भी 50-60 मिलियन कम प्राइस पे मैंने इक्विपमेंट खरीदा और टॉप ऑफ द लाइन इक्विपमेंट खरीदा। तो मेरी सिविल एविएशन के साथ भी मीटिंग होती रही, तो मैं एक प्रॉपर स्पेशलिस्ट बन गया एविएशन के अंदर 3 सालों के अंदर। 2013 में जब मैं प्रोक्योरमेंट देख रहा था तो गवर्नमेंट चेंजेस हुई। उसके बाद जब आपको पता है गवर्नमेंट चेंजेस तो 3 साल एक हर गवर्नमेंट जो है उसने अपने आप को अपनी स्ट्रेटजीज को देखना होता है, जो प्रीवियस गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी है उसको चेंज करना होता है, उन्होंने आगे कैसे चलना है। तो एक कोर्स ऑफ एक्शन पूरा चेंज हो रहा था, कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट नहीं आ रहे थे। तो मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि हम प्रोजेक्ट शुरू करते हैं अपना रियल एस्टेट का। तो मुल्तान में हमारे पास लैंड पड़ी थी, हमने वहाँ प्रोजेक्ट शुरू किया। खैर मैं उसको बिल्कुल भी नहीं देख रहा था, मैं तो प्रोक्योरमेंट की सपोर्ट दे रहा था। तो एक दिन ऐसे बैठा हुआ एक हमारे पास बुकलेट आई हुई थी जिसके ऊपर ना उसका एडवर्टाइजिंग मटेरियल था जो एक कंपनी ने बनाई थी। तो मैं रात गालबन 8-9 बजे का टाइम था, तो ऑफिस में बैठा हुआ और मैं उसको ऐसे ही पढ़ रहा हूँ। उसमें मुझे कुछ ऐसी चीज़ें नज़र आई कि जो मैं समझता था कि शायद इसको रीफ्रेज कर लिया जाए और यहाँ इनको हटा लिया जाए, इनको अपडेट कर लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा आप रिजल्ट ले सकते हैं। कुछ सेंटेंसेस ऐसे थे, तो मैंने बड़े फारिग था तो मैंने ऐसे ही 2 घंटे लगा के उसमें बहुत सारी गलतियाँ और बहुत सारी करेक्शन अपने तौर पे मैंने की। जो हमारे ग्रुप से हैं मैंने बाद में उनको प्रेजेंट कर दी कि मुझे ये लग रहा है कि इसके अंदर ये चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। तो उन्होंने जब वो चीज़ें देखी, उन्होंने जो हमारी एडवर्टाइजिंग कंपनी थी उस टाइम मुल्तान की, उनको भेजी। उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक है, ये अच्छा आइडिया था, इसको इससे लेके चलते हैं। तो उस दिन से मेरी ड्यूटी लगी कि मार्केटिंग मटीरियल को मैंने देखा, मार्केटिंग मटीरियल देखना शुरू हो गया। अच्छा, फिर ऐसे बैठे बैठे फिर एक दिन क्या बात हुई कि हमारे डेली मुल्तान में दिन के अंदर 1 से 2 प्लॉट सेल होते थे। तो हम स्ट्रेटजीज के ऊपर बात कर रहे हैं, मलिक साहब किसी से बात कर रहे थे, तो मैंने उनको एक आइडिया दी कि अगर इस तरीके से किया जाए तो मार्केट इस तरीके से रिस्पॉन्ड करती है। उन्होंने कहा बड़े कॉम्प्लिकेटेड आइडिया है, व्हाई डोंट यू स्टार्ट, तो अदर इनिशिएटिव लें। मैंने कहा अच्छा ठीक है जी मैं करता हूँ। तो मैंने उस आइडिया को इनिशिएट किया। जब इनिशिएट किया तो तीसरे दिन हमारे एक ही दिन के अंदर 24 प्लॉट सेल हुए। तो उन्होंने कहा जी आ जाओ सेल्स के अंदर। मैं सेल्स के अंदर मैं कोई जाला में किधर फंस गया, दोबारा से सेल्स में आ गया। लेकिन खैर जब मैं सेल्स में आया तो अल्लाह पाक ने बड़ी इज्जत दी। देखिए मैं तो कहता हूँ कि मेरे पेरेंट्स की दुआएं, अल्लाह पाक का करम और हमारे जो ग्रुप थी उनका ट्रस्ट था, सपोर्ट थी, मैनेजमेंट की सपोर्ट थी कि उसमें कामयाब हुए कि जो प्रोजेक्ट पिछले 6 महीनों में शायद हमने 10% सेल किया था, अगले 3 महीनों में हमने उस प्रोजेक्ट को सेल कर दिया। तो वहाँ से मेरे पास जो प्रोजेक्ट है उसके बाद मैंने कहा कि हमारे पास रॉयल ऑर्चर्ड सरगोदा का प्रोजेक्ट है, आप इसको फुल फ्लैज लीड करें। तो फिर मैं फुल फ्लैज सरगोदा को लीड करना शुरू हो गया, हर हफ्ते सरगोदा जाना और फिर उसकी सेल्स कंप्लीट की। उसके बाद ये जब कैपिटल स्मार्ट सिटी का एक आइडिया फ्लोट हुआ तो इसको भी फ्लोट करने में, मैं इनिशिएट करने में मैं एक क्रेडिट देना चाहूँगा कि क्योंकि हम एक एक्सपो के लिए रॉयल आर्चर्स की एक्सपो के लिए इंग्लैंड गए हुए थे, तो वहाँ मेरा ये आइडिया डिस्कस हुआ। मुख्तलिफ हमारे जो अभी भी हैं हमारे सेल्स पार्टनर उनके साथ डिस्कस हुआ, तो वहाँ से हम इसको लेके इनिशिएट करना शुरू किया 2017 में। तो लोगों को ये आइडिया बड़ा पसंद आया और हमने ये देखा कि पाकिस्तान से ज़्यादा जो स्मार्ट सिटी का कॉन्सेप्ट है ये बाहर के लोगों को बड़ी आसानी से समझ आ जाता है। रीज़न बीइंग कि वो ये फैसिलिटीज़ ले रहे थे, तो उन्होंने अप्रिशिएट किया। और आई बिलीव कि हमने जो फर्स्ट फंक्शन कैपिटल स्मार्ट सिटी का किया था वो 10 या 11 मार्च 2018 में हमने डॉर्चेस्टर लंदन में किया था। अनफॉर्चुनेटली मैं उसमें जा नहीं सका था क्योंकि मुझे वहाँ से कतर प्लान हो गया मेरा, तो मुझे कतर जाना पड़ गया। हमारी मैनेजमेंट के लोग उधर गए हुए थे। तो उसके बाद लोगों ने भरपूर एतमाद किया और अल्हम्दुलिल्लाह हम उनके एतमाद पे आज तक पूरा उतरते आ रहे हैं और इंशाल्लाह आगे भी पूरा उतरेंगे। तो इस तरह बस ये आप कह लेंगे एक्सीडेंटली सेल्स में आ गया और मैं बिल्कुल सेल्स में आने नहीं चाहता था, लेकिन एक डेस्टिनी है, अल्लाह ने जो आपके लिखा हुआ है आपके लिए लिखा हुआ है, एट इवेंचुअली होना तो वही है। लेकिन मैं हमेशा से ये ज़रूर दुआ मांगता होता हूँ कि अल्लाह जो मेरे नसीब में है उसको मेरे लिए आसान कर दे और जो मेरे नसीब में नहीं है उसकी मुशक्क़त में मुझको ना डाले। तो ये मेरे अगर नसीब में है तो मैं इसको एक्सेप्ट किया और इंशाल्लाह इसको अच्छे तरीके से कोशिश करूँगा लेके जाऊँगा। मुझे भी मैं आपसे दूसरा सवाल ज़रा प्रसास करना चाहूँगा कि मैंने अक्सर ये देखा कि आप इंटरव्यूज़ या तो बिल्कुल देते नहीं हैं और अगर देते हैं तो बहुत कम देते हैं, इसकी क्या वजह है? इसकी कोई ख़ास वजह नहीं है, लेकिन देखिए आप भी अमूमन आपको भी पता होगा कि यहाँ जो शेड्यूल्स हैं वो इतने टाइट होते हैं। मेरे ख्याल से
میں اگر اپنے ورکنگ آورس بتاؤں تو میرے خیال سے 15 سے 16 گھنٹے ڈیلی مجھے کام کرنا پڑتا ہے. اور انٹرویوز کے لیے یو ہیو ٹو ہیو ویری پیسفل مائنڈ, بڑے ریلیکس ہوں, اس طرح کی چیزیں ہوں. تو یہ کوئی خیر وہ نہیں, میں کوئی بہانہ نہیں لگا رہا, لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ کہہ لیں کہ میرا زیادہ ہوتا ہے کہ میں انٹرویوز سے زیادہ یا میڈیا سے زیادہ اپنے پریکٹیکلی اپنے کاموں کی طرف جاؤں, تو میں ان چیزوں کی طرف زیادہ فوکس کر رہا ہوتا ہوں. تو کوئی خاص وجہ نہیں ہے انٹرویوز کی. میرے خیال سے میرا جو آخری کوئی ایک ڈسکشن تھی عاطر صاحب کے ساتھ تھی میرے خیال سے 3 سے 4 سال پہلے, اور اس کے بعد آج آپ کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکشن ہو رہی ہے. بہت شکریہ آپ کو. مجھے بھائی میں آپ سے اگلا سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ 2023 پاکستان کے لیے ایک انتہائی پاکستان کی معیشت کے لیے ایک انتہائی مشکل سال تھا, اور خاص طور پہ ریئل اسٹیٹ کے لیے, کہ جب پورے پاکستان کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ بالکل زوال پذیر تھی, اور اس مشکل صورتحال میں بہت سارے ریئلٹرز, ایون بہت سارے ڈیولپرز نے بیک اپ کر لیا, اور سیلز بالکل ڈاؤن ہوئی تھیں. تو اسمارٹ سٹیز نے اور خاص طور پہ آپ نے ایسی کیا اسٹریٹجیز اپنائی جن کی وجہ سے پوری پاکستان کی ریئل اسٹیٹ میں اسمارٹ سٹی کی جو سیلز تھیں, جو مارکیٹ تھی, یہ بڑی کامیاب رہی, اور اس کو نہ صرف کاپی کیا گیا بلکہ اس کو فالو بھی کیا گیا, اور اس کی جو وجوہات ہیں یا جو اس کی پالیسیز تھیں وہ آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کیجیے. فیاض بھائی, میں نا آپ کے جو یہ سوال ہے اس کا 3 حصوں میں جواب سوچا ہے کہ دوں. دیکھیے ایک حصہ جو ہے نا وہ دینی بھی ہے اس کے اندر. وہ دینی حصہ یہ ہے کہ آپ کی جو عمل ہے اس کا دار و مدار آپ کی نیت کے اوپر ہوتا ہے. یہ ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں, اور شاید بندہ جب میٹرک میں ہو, فرسٹ ایئر, سیکنڈ ایئر, تھرڈ ایئر, فورتھ ایئر, یونیورسٹی لائف میں ہو, تو اس کو اتنی بڑی بات کی چیز کبھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا مطلب ہے کہ عملوں کا دار و مدار آپ کی نیت کے اوپر ہے. لیکن جب آپ میچور ہونا شروع ہوتے ہیں, آپ کو چیزوں کا پتہ چلنا شروع ہوتا ہے, تو آپ کو واقعی احساس ہوتا ہے کہ آپ کی نیت کا آپ کو ملتا ہے. یہ باتیں آپ کو اگر دیکھا جائے تو داتا صاحب کی کتاب میں بھی آپ کو ملیں گی, کاشف الموجود میں بھی ملے گی کہ نیت کا کتنا بڑا رول ہے آپ کی سکسیس کے اندر. تو نہ صرف ہماری مینجمنٹ کی, ہمارے آنرس کی, مجھ سمیت ہم سب کی نیت کے اندر صرف یہی ہے کہ ہم نے اپنے پرومسز کو ڈیلیور کرنا ہے, اپنے پروجیکٹس کو ڈیلیور کرنا ہے. ہمارا مقابلہ کسی کے ساتھ نہیں ہوتا. ہم نے اپنا مقابلہ اپنے ساتھ رکھا ہے. ہم نے یہ رکھا ہوتا ہے کہ ہم نے پہلے سے بہتر کیسے چیزیں کرنی ہیں. غلطیاں ہوتی ہیں, ڈیسیجنز غلط بھی ہوتے ہیں, لیکن اس میں بدنیتی کوئی شامل نہیں ہوتی. اور میں ہمیشہ سنتا ہوں کہ اگر آپ کی نیت اچھی ہے تو آپ کے, اگر خدا نخواستہ آپ سے کوئی غلط فیصلہ ہو بھی جاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے اندر آپ کے اندر اتنا حوصلہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ آپ اس کو ریپروڈکٹ کر سکیں, اس کے کورس کو ریڈیفائن کر سکیں. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس کو ہم لے کے چلیں. اچھا, جہاں تک اس کو اگر ہم بزنس کے پوائنٹ آف ویو میں لیں تو بزنس کے پوائنٹ آف ویو کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ایک سائیکل آف اکنامکس ہوتا ہے, جس کے اندر جو پہلی سٹیج ہوتی ہے جس کو ہم ایکسپینشن کہتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر طرف سے ڈیمانڈ آ رہی ہوتی ہے اور سپلائی کم ہوتی ہے اور پروفیٹیبلٹیز بڑی ہوتی ہیں. تو وہ ایکسپینشن لیڈس ٹو گروتھ. آپ پھر گروتھ کی طرف جانا شروع ہوتے ہیں, آپ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے, گروتھ زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اب وہ جب گروتھ دیکھتے ہیں تو اس گروتھ کے اندر نا کیا ہوتا ہے کہ سپلائی والے بہت زیادہ آنا شروع ہو جاتے ہیں. آہستہ آہستہ اس کے اندر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آنا شروع ہو جاتے ہیں, سپلائی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے اور ڈیمانڈ بھی انٹیکٹ رہتی ہے. پھر آ جاتی ہے کانٹریکشن. کیا ہوتا ہے کہ بائر سے جسے کہتے ہیں نا کہ وہ, میں عموماً پنجابی میں جو فصلی بٹیرے, وہ اس طرح کی چیزیں کام ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو کانٹریکشن کی سٹیج شروع ہو جاتی ہے. جب کانٹریکشن کی سٹیج شروع ہوتی ہے تو آپ کی سپلائی زیادہ ہوتی ہے, ڈیمانڈ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے, وچ لیڈس ٹو تھورو. تھورو کی طرف جب جاتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی پروفٹ مارجن سکویز ہونے شروع ہو جاتے ہیں, آپ کو بزنس کے اندر پرابلم آنے شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ اوور سپلائی چیزیں ہو چکی بھی ہوتی ہیں, لیکن اب اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے وہ دیکھنا پڑ جاتا ہے. تو یہ جو اسٹیج ہوتی ہے اس کے اندر آپ کو پھر کیا کرنا ہوتا ہے, بزنس کو انہوں نے ری اسٹریٹجائز کرنا ہوتا ہے کہ کس طرح سے آپ اپنے بزنس کو اس اسٹیج, جس کو میں ہمیشہ کہتا ہوں سروائیول اسٹیج جو ہے, اس میں آپ اپنے آپ کو سروائیول اسٹیج میں سے کیسے نکال کے لے کے جا سکتے ہیں. نہ صرف بزنس کو, اپنے ساتھ جتنے انٹیکٹ لوگ ہیں ان کو کیسے آپ نے لے کے جانا ہے. تو اس کے اندر یہ ہم نے پیریڈ کورونا کے ڈیز میں بھی دیکھا,
आपको याद होगा कि पूरा पाकिस्तान में कोरोना डेज में सब कुछ बंद था, रियल एस्टेट बंद था। वी वर द फर्स्ट वन जिन्होंने ऐसी पॉलिसीज बनाई कि रियल एस्टेट दोबारा से स्टार्ट हो गया, और वो एज इट इज इवन के हमारे लेटर भी कॉपी होके दूसरे प्रोजेक्ट में वही लेटर अपने लेटर हेड पे पेश करके सही उन्होंने जारी कर दिए। तो इसी तरह जब ये स्टेज आई तो हमने सबसे पहले तो हमने ये फैसला किया कि हमने कोई नई प्रोडक्ट की लॉन्च की तरफ नहीं जाना। रीज़न भी कि हम जो पुराने जो प्रोडक्ट्स है वो यूजर्स के पास चली जाएं, उसकी जिसको हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं उनकी खपत हो जाए। लेकिन इसके साथ साथ जब हम प्रोडक्ट नहीं लॉन्च करेंगे तो फिर अपने लोगों का सर्वाइवल कैसे करवाएंगे, अपने मेंबर्स को कैसे फैसिलिटेट करेंगे, किस तरह से चलें। तो इस टेन्योर में ये 2023 के टेन्योर में ये हुआ कि आपका जो इन्फ्लेशन रेट है डेट वेंट एज हाई एज मे बी 38-39% तक चला गया आपका, जबकि लोगों की जो इनकम के अंदर जो इंक्रीज आया वो 10% का इंक्रीज था, विच मीन्स के तकरीबन 30%, 29-30% लोगों की परचेजिंग पावर कम हो गई। तो हमने मेंबर्स के बारे में सबसे पहले सोचा। जब मेंबर्स के बारे में सोचा तो वी हैव ऑफर्ड देम अ वेरी हैंडसम अमाउंट ऑफ डिस्काउंट ऑन देयर इंस्टॉलमेंट व्हिच गोज एज हाई एज 6%, व्हिच इज वेरी हाई कंपेरेबल टू द मार्केट कंडीशंस। और उसके बाद फिर हमने अपने सेल्स पार्टनर्स के बारे में सोचा, डिस्पाइट कि वो स्ट्रेटजिक है या हमारे प्लैटिनम है या टॉप के हमारे सेल्स पार्टनर हैं, तो हमने अक्रॉस द बोर्ड लोगों को ऑफर किया एक अच्छा हैंडसम रिकवरीज के ऊपर हमने उनको इंसेंटिव ऑफर किए, जिससे उन्होंने अपने रनिंग एक्सपेंसेस को मीट किया, उन्होंने सेविंग भी की, उन्होंने अपने आप को लेके भी चले और अपना अच्छा सर्वाइवल कर रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला अब तो मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों के अंदर चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, हो रही हैं और आपको नज़र भी आएगा। तो इंशाल्लाह वी आर मेरे ख्याल से कि अब इकॉनमी जो है उस लास्ट टिप पॉइंट पे जा चुकी है कि जहाँ से अब इसने वापस टेक ऑफ ही करना है। जी भाई, आपके इस बात से मैंने ये महसूस किया है कि आपने अपने क्लाइंट्स को और अपने सेल पार्टनर्स को बड़े ही अच्छे तरीके से फैसिलिटेट किया इस मुश्किल टाइम में। मुझे ये बताइएगा कि 2024 को आप लाहौर स्मार्ट सिटी और कैपिटल स्मार्ट सिटी दोनों के लिए कैसा देख रहे हैं? 2024 को मैं कहता हूँ कि ये खुशियों का साल है, ये उम्मीदों का साल है और ये नए मुस्बत दिन का आगाज़ है। हम इंशाल्लाह फरवरी एंड पे या मार्च के शुरू में एक इवेंट भी करना चाह रहे हैं जिसको हमने लास्ट टाइम अनाउंस किया था, विच इज़ इनिशिएटिव 2024। ऑल्दो मैं सारा पेपर लीक नहीं करना चाहता बिकॉज सरप्राइजेस जो हैं वो हम फरवरी के एंड पे लेके जाना चाहेंगे, लेकिन एक दो बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर जरूर करना चाहूँगा। 2024 वो साल है जिसके अंदर हमारे इंटरचेंजेस ना सिर्फ शुरू होंगे बल्कि कंप्लीट भी होंगे। 2024 वो साल है जिसके अंदर स्मार्ट सिटीज़ के अंदर, कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर एक भी ऐसा मेंबर नहीं होगा, चाहे वो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के अंदर है, जिसको उसके प्लॉट की लोकेशन का ना पता चल जाए, उसको प्लॉट की जगह का ना पता चल जाए। उधर काम भी शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। ओवरसीज प्राइम 2 के अंदर नेक्स्ट मंथ से उम्मीद है कि जी वहाँ हमने फुल फ्लैज काम शुरू कर देना है और एग्जीक्यूटिव 2 जो है उनके सारे मेंबर्स की हमने एडजस्टमेंट दे देनी है। हम मोस्ट प्रॉब्ली उनको एक बहुत ही अच्छे एरिया के अंदर रीलोकेट भी कर सकते हैं जो कि एज इक्विवेलेंट एज ओवरसीज ब्लॉक है। तो हम इसको भी आगे इंशाल्लाह लेके चलेंगे और इसके अंदर कोई ऐसा मेंबर नहीं होगा कि जो ये कहे कि उसको प्लॉट नहीं मिला। सिर्फ वो मेंबर जिन्होंने पेमेंट नहीं की वो इसके अंदर रह जाएंगे। और मैं आपको याद है कि लास्ट टाइम हमने सब डीलर्स के साथ मिलके लोगों को फैसिलिटेट किया था कि लोगों के हमने सब चार्जेस को वेव ऑफ किया, उनको एक टाइमलाइन दे दी। तो इंशाल्लाह ताला हम जो 2024 है इसके अंदर अभी भी भरपूर तरीके से काम चल रहा है और आपको ऐसे ऐसी नई चीज़ें नजर आएंगी कि आप खुद हैरान होंगे कि इस तरह से पाकिस्तान के अंदर चीज़ें नहीं आई। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको मेंशन करना चाहूँ, ये आज तक आप देखें पिंडी इस्लामाबाद या इवन पाकिस्तान में भी आपको एडवेंचर स्पोर्ट्स की कहीं फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। हर जगह आपको क्रिकेट ग्राउंड मिल जाएगा, फुटबॉल ग्राउंड मिल जाएगा, छोटी मोटी अकेडमीज मिल जाएंगी, टेनिस कोर्ट मिल जाएंगी। देखिए ये नॉर्मल चीज़ें हैं और जो ऑफ कोर्स हमने स्मार्ट सिटी के अंदर दे रहे हैं, ये नहीं कि इनको नहीं दे रहे, लेकिन एडवेंचर स्पोर्ट्स ये किसी ने आज तक पाकिस्तान में शुरू नहीं किया। तो हम इंशाल्लाह एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए पूरा हमारा डिपार्टमेंट बनाया, पाकिस्तान के टॉप नॉच जो ब्रेन्स हैं उनको हमने हायर किया, वो एडवेंचर स्पोर्ट्स को लेके आ रहे होंगे। आपको लास्ट टाइम भी याद होगा कि पैराग्लाइडिंग हुई, हमारे
فرسٹ لینڈنگ ہوئی اسمارٹ سٹی کے اندر. تو اسی طرح ہم بہت سارے ایڈونچر اسپورٹس ہیں اسی سال کے اندر اس کو نہ صرف شروع کریں گے بلکہ اس کے اندر میکسیمم کمپلیٹ بھی ہو جائیں گے اور پلس انٹرٹینمنٹ کو بھی لے کے آئیں گے. تو اسمارٹ سٹی نہ صرف اسمارٹ سٹی ہوگا بلکہ انٹرٹینمنٹ سٹی بھی ہوگا, یہ ٹوریزم سٹی بھی ہوگا, یہ ایڈونچر سٹی بھی ہوگا, اور یہ آپ کو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. اور اس میں ہم نے یہ نہیں ہے کہ ہم صرف پاکستان سے ایکسپرٹیز لے رہے ہیں. ابھی کل کی بات ہے, ہمارے پاس پرسوں ڈیزرٹ گروپ جو ہے وہ بھی آیا تھا جو کہ ہارٹیکلچرس کو بھی دیکھ رہا ہے, آپ کی جسے آپ کہہ لیں گے جو استھیٹکس ہیں پروجیکٹس کو اس کو امپروو کرنے کے لیے ان کو بلایا ہے. یہ وہی گروپ ہے جنہوں نے سارا دبئی کے اندر انہوں نے سب سے زیادہ کام کیا ہوا ہے, ڈاؤن ٹاؤن دبئی کے اندر انہوں نے کام کیے ہوئے. تو ہم نے انٹرنیشنل کنسلٹنٹ بھی ہائر کیے ہوئے ہیں, ایکسپرٹیز بھی وہ ہائر کی ہے جو پاکستان میں پائنیئر سمجھے جاتے ہیں ان کاموں کے لیے. تو آپ کو بڑا مزہ انشاءاللہ آئے گا اور ہم سارے اکٹھے ہوں گے اس انیشیٹو میں اور وہ ساری آپ کو انیشیٹوز بتائے جائیں گے اور آپ بڑا انجوائے کریں انشاءاللہ. جو 2024 ہے یہ تو ہوگی اسمارٹ سٹیز کی بات, لیکن آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ 2024 میں اور بھی بڑے اسمارٹ سٹی شروع ہونے ہیں اور انشاءاللہ ہم اور بھی اسمارٹ سٹی شروع کرنے جا رہے ہیں. ہم نے لوکیشنز فائنل کر لی ہوئی ہیں اور جو ہی ہمارے یہ مارچ اپریل میں انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس کے اناؤنسمنٹس کی طرف بھی جائیں اور آپ کو نئے موقع بھی دیں, نئے شہروں میں بھی جائیں اور جہاں بہت سارے لوگ ہمارا ویٹ بھی کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ نیا سال جو ہے یہ بھرپور سال ہوگا انشاءاللہ تعالی, نہ صرف بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے, لوگوں کی خوشیوں کے پوائنٹ آف ویو سے, اور انشاءاللہ یہ کہ سینس آف اچیومنٹ ہوتی ہے جی جو ہم کرتے آ رہے ہیں. یہ اسمارٹ سٹی کے بارے میں ہمیشہ کہنا چاہوں گا کہ یہ اسمارٹ سٹی کا جو پروجیکٹ ہے یہ کوئی 5000 کنال کا پروجیکٹ نہیں ہے جو اسلام آباد میں کسی جگہ شروع ہوا ہوا ہے. یہ ایک پورا سٹی ہے اور فیز وائز ڈیولپ ہو رہا ہے الحمدللہ. ابھی تک بالکل ہم آن ٹائم جا رہے ہیں. یہ ایک دو جگہ ہیں جہاں پہ پرابلم ہے, وی اکنالج دیٹ, لیکن دیٹ ڈز ناٹ مین کہ ہم نے اس کو بالکل ابینڈن کیا ہوا, پورے طریقے سے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بڑے مزے آئیں گے. ہمارے جو لوگ ہیں جو ہمارے سیلس پارٹنر ہیں ان کو جو ہم نے اپرچونیٹیز انشاءاللہ اس سال میں دیں گے. اس سے پہلے شاید میں نہیں دیکھتا کہ ہم نے اس طرح کی اپرچونیٹیز جو ہیں وہ کسی ایک سال کے اندر اتنی ساری دی. مجھے بھی آپ کو اسمارٹ سٹیز کی آئیز اینڈ ایئرز کہا جاتا ہے. اس ریسیشن میں, اس مشکل سال میں ہمارے کچھ ریئلٹرز آفیسز بند کر گئے اور کچھ نے فیلڈ چینج کر لی. جب مارکیٹ اب دوبارہ ردم پکڑنے جا رہی ہے تو وہ مارکیٹ کو کیسے کمپیٹ کر سکیں گے؟ دیکھیں میں اس میں عموماً یہ ہوتا ہے کہ پوری دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جس بھی جگہ تھوڑی سی گروتھ ہونا شروع ہوتی ہے تو اس گروتھ کو دیکھتے ہوئے, جیسے میں نے پہلے اسٹیج بتائی کہ ایک ایکسپینشن کی اسٹیج آتی ہے, گروتھ کی اسٹیج آتی ہے. جب گروتھ کی اسٹیج ہوتی ہے تو جن کا یہ کام نہیں بھی ہوتا وہ بھی اس کام میں, اس طرح کی گروتھ والے کاموں میں اپنی آؤٹ آف فیلڈ اپنے کاموں میں گھس جاتے ہیں. دیکھیں میں اگر میں آپ کو ایگزامپل کرنٹیج کے بارے میں دینا چاہوں تو میں بھی آپ لوگوں کو کام کرتے ہوئے اس فیلڈ میں 20 سے 25 سال ہو گئے ہیں اور آپ لوگوں کو ایک نام ہے اس پاکستان کے اندر کہ آپ جو کام کر رہے ہیں اور اس کو ایز اے پروفیشن لے کے چل رہے ہیں, آپ اس کو ایز اے پارٹ ٹائم کام نہیں کر رہے. اس فیلڈ کے اندر جو سب سے زیادہ جن نے اس فیلڈ کو خراب کیا وہ دو وجوہات ہیں یہاں پہ اس فیلڈ کو خراب کرنے میں. ایک تو جن کو میں کہتا ہوں فصلی بٹیرے, وہ کیا ہوتا ہے جی کہ جب آپ کو پتہ ہے نا گاؤں میں جب وہ فصل پک جاتی ہے اس میں سے دانے گرنا شروع ہو جائیں, گندم ہے فلانا ہے, تو بٹیرے پرندے وہ آتے ہیں وہ اٹھا کے اپنی چیزیں وہ لے کے چلے جاتے ہیں. تو اسی طرح یہ ریئل اسٹیٹ میں بھی ہے کہ یہ لوگ ہیں وہ جب دیکھتے ہیں تو ان کو پتہ کچھ نہیں ہوتا, صرف ان کو یہ ہوتا ہے کہ یار لاکھ روپے لایا تو میں 1.5 لاکھ روپے لے کے چلا گیا. تو یہ فیلڈ ایسی ہے کہ اس میں یہ جو فصلی بٹیرے ہیں اور جو ابھی آفس بند کر کے غائب ہو چکے ہیں, بہت سارے لوگ دوسرے ملکوں میں چلے گئے ہیں, بھاگ گئے ہیں ممبر کو چھوڑ کے, تو ان کی اس مارکیٹ میں دوبارہ کوئی جگہ نہیں ہے. دیر از نو ون جو ان کے اوپر ٹرسٹ کرے گا, نہ کوئی اچھا ڈیولپر ان کے اوپر ٹرسٹ کرے گا اور نہ ہی ان کے ممبر ان کے اوپر ٹرسٹ کریں گے, چاہے وہ نام بدل کے آ جائیں جو مرضی کر لیں. وہ ہمیشہ سے اس کے اندر وہ یہاں سے مکمل آؤٹ ہو چکے ہیں. پلس اس کے ساتھ ایسے ڈیولپر جو لوگوں کے ساتھ دھوکہ دہی میں کام کرتے رہے, اچھے اچھے خواب دکھاتے رہے ہیں جی لانچنگ ہوگی ہم یہ کر دیں گے ہم وہ کر دیں گے, اور اس کے بعد پتہ چلا جی 6 مہینے بعد پیک کر کے انہوں نے سارا کچھ لوگوں کا جی ریفنڈ آؤٹ ہے, وہ خود بھی بھاگے, چیزیں خراب ہوگی. تو ایسے لوگوں کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں ہے. تو میرے تو کلائنٹس کو بھی یہ دیکھیں
ہمیشہ سے ایڈوائز ہوتی ہے کہ دیکھیں جب آپ ریئل اسٹیٹ میں جائیں تو آپ ضرور ڈیولپر کی ہسٹری کے بارے میں دیکھیں اور پلس جس کے ساتھ آپ ڈیل کریں ان کے بارے میں تھوڑی سی ریسرچ کریں. ایسا نہیں ہے, دیکھیں انٹرنیٹ کا دور تو ضرور ہے, لیکن انٹرنیٹ کا دور میں جہاں فائدے ہیں اس کے نقصانات بھی ہیں. اکثر ہمارے پاس کلائنٹ کی کمپلین آتی ہے جی فلانا بندہ ہے جی وہ میرے پیسے لے کے بھاگ گیا. اچھا جی یہ بندہ آپ کے پیسے لے کے بھاگ گیا, اچھا ہم تو اس کو جانتے نہیں, آپ نے رابطہ کیسے کیا؟ کہتے جی میں نے گوگل پہ سرچ کیا تھا, وہاں سے مجھے نمبر ملا, میں نے رابطہ کیا, اس نے کہا جی ہاں تو میں تو آتھورائز ہوں, میں سارے کام کروا لوں گا. پتہ چلتا ہے جی وہ پیسے لے کے بھاگ گیا. تو اس طرح سے کام گزارا نہ کریں, آپ تھوڑی سی ریسرچ کریں. آپ لوگوں کی حق حلال کی محنت کی کمائی ہے, آفس نمبرز پہ فون کر لیں, وہاں سے پوچھ لیں. جیسے ہماری ویب سائٹ ہے, ہماری ویب سائٹ کے اوپر آپ جائیں تو ہمارے جو آتھورائز ہیں وہ لوگوں کے نام دیے ہوئے, تو آپ وہ پھر اس طرح سے آپ تھوڑا سا اس کے اوپر ریسرچ کر کے کام کیا کریں. اور ایسا نہیں ہے کہ ہر جو بندہ آپ کو جس نے بھی گوگل کے اوپر اپنے آپ کو یا فیس بک کے اوپر پروموٹ کیا ہے وہ اچھا ہی کام کر رہا ہوگا. تو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہسٹری جو ہے, جن لوگوں نے 5 سال 10 سال لگا لی ہیں اس کے اندر, کچھ چیزیں لگا لی ہیں, تو ان کے اوپر کام کریں. لیکن آئی ڈونٹ سی کہ جتنے بندے جو بھاگ گئے ہیں آفس بند کر کے آگے پیچھے ہو گئے, اور نہ ایسے ریئلٹرس کی اور نہ ایسے ڈیولپرس کی اس مارکیٹ میں کوئی جگہ ہے. بلکہ آئی ووڈ رادر سجیسٹ کہ آپ ریئلٹرس کی ایسوسیشن میں بھی بڑا ایکٹیو رول ادا کرتے ہیں, تو آپ لوگ ضرور ایسے اسٹیپ لیں گے. ایسے جو ریئلٹرس ہیں ان کو پکا بین کریں, ان کا بائک آؤٹ کریں, تاکہ یہ دوبارہ سے اس طرح کے کام نہ کر سکیں جہاں یہ لوگوں کو نقصان پہنچا کر خود بھاگ جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کا کوئی والی وارث نہیں بن رہا ہوتا. پھر انفارچونیٹلی وہ تنگ ہی ہوتے ہیں. صحیح. ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ اتنی ڈاؤن آئی نہیں جتنا کچھ ریئلٹرز نے رونا رو رو کے اس کا یہ حال کر دیا ہے. آپ کو یہ نہیں لگتا کہ اس ریئل اسٹیٹ کے ڈاؤن فال میں ایک اہم وجہ امیچورز ڈیلر کا بھی ہے, جنہوں نے مارکیٹ کو ٹریک سے ہٹا دیا؟ میں ایک بک ہے 48 Laws of Power, جب کبھی ٹائم ملے تو آپ ضرور پڑھیے گا. تو there is a law in that book جس میں لکھا ہوا ہے کہ stay away from negatives and unluckies. اگر اس لاء کو پڑھیں تو بڑے مزے کی چیز لکھی ہے. مطلب اس کے اندر میں یہ نہیں کہوں گا کہ ساری باتیں 48 لاءز کے لاء سارے اچھے ہیں, کیونکہ اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دینی حساب سے ٹھیک نہیں ہیں. لیکن بائی اینڈ لارج 90% وہ بک جو ہے وہ بڑی اچھی ہے, پریکٹیکل بک ہے. اگر پریکٹیکلٹی کے اوپر جائے تو 100% پریکٹیکل بک ہے. تو اس کے اندر سب سے بڑی چیز یہ جو بتائی گئی ہے نا, وہ یہ بتائی گئی ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو خود تو کچھ کر پا نہیں رہے ہوتے ہیں, تو ان کا کام ہوتا ہے صرف نیگیٹو کرنا. ایک تو آپ دور ہی رہیں, سارے جو لوگ ہیں ان سے دور ہی رہیں, جو نیگیٹیوٹی کر رہے ہیں ان سے دور رہیں, کیونکہ آپ کی ساری انرجی جو ہے نا وہ ایک نیگیٹو ہو رہا ہے, وہ سارا کا سارا وہ آپ کو ٹرانسفر کر کے جاتے ہیں. آپ بھی سارا دن جو ہے نا بس وہ نیگیٹو ہی بیٹھے رہتے ہیں. اور میں کہوں گا کہ بہت سارے جو لوگ جو نیگیٹو کر رہے ہوتے ہیں نا, دے آر بیسکلی سیڈسٹ. ان سے خود کچھ ہو نہیں رہا ہوتا, تو وہ دوسروں کو بھی بس وہی ایک سیڈسٹ ماحول کے اندر ڈال کے اس طرح کی چیزیں خراب کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ دیکھیں اس میں جو خراب ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خراب ہے. دیکھیں یہ کریکشن ہوتی ہے مارکیٹ کے اندر. ایک چیز نے جس نے اوپر جانا ہے اس نے نیچے بھی آنا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آج سے 6 مہینے پہلے چینی جو ہے جن لوگوں نے اسٹاک کی تھی, جن لوگوں نے رکھی تھی 180 روپے کلو تھی, اب آپ کی شاید 100 روپے مل جاتی ہے. آپ کے گولڈ کی پرائسز دیکھ لیں, 2,35,000 روپے تولہ کے اوپر تھی, ابھی 2,12,13,000 کے اوپر آئی ہیں. وہ بھی اپنے آپ کے کریکشن پہ. ڈالر دیکھیں 340-45 پہ جا کے آپ 270 کے اوپر آیا ہوا ہے, ایک کریکشن فیز کے اوپر چل رہی ہیں. تو چیزیں ری کریکٹ ہوتی ہیں. اب جو لوگ ڈالروں میں کماتے ہیں کہیں گے ہم لوٹ گئے. تو دیکھیں پیسہ ایسا ہے کہ ریئل اسٹیٹ کا جو پیسہ ہے وہ یہاں سے نکل کے بینکنگ سیکٹر کے اندر چلا گیا. بینکنگ سیکٹر کے اندر کیوں چلا گیا کہ وہاں انٹرسٹ ریٹ 22% دیے جا رہے تھے. اگر دیکھا جائے لوگ یہ سمجھتے ہیں جی 22% بڑا انٹرسٹ ریٹ ہے. اول میں پرسنل لیول پہ میں تو سود کو بالکل حرام سمجھتا ہوں. زندگی میں جب سے میں نے جاب شروع کی ہے آج تک سیونگ اکاؤنٹ کبھی کھلوا ہی نہیں ہے, ہمیشہ کرنٹ اکاؤنٹ رکھا. تو یہ جو آپ کے جو بینکنگ سیکٹر ہے وہ آپ کو 22% تک آپ کو دے رہا ہوتا ہے, جب انٹرسٹ دے رہا ہوتا ہے. لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ جہاں آپ کی انفلیشن جاری ہے 40% پہ, انٹرسٹ ریٹ آپ کو مل رہا ہے 22%, تو ایٹ دی اینڈ 18% کا تو آپ کو پھر بھی نقصان ہو رہا ہے. تو وہ لیکن اپنے آپ کو وہ ایک اور بنا رہے کہ یار مجھے 22% بڑھ رہا ہے, اور 22% وہ پر منتھ نہیں ہوتا, وہ ایئرلی ہوتا ہے, پر منتھ میں ڈیوائڈ ہو جاتا ہے. تو آپ کو بڑی ایک نارمل سی اماؤنٹ بچ رہی ہوتی ہے. تو یہاں کا پیسہ نکلا تو لوگوں نے بینکوں کے اندر ڈمپ کر لیا. اچھا اس کے اندر ایک ریزن تو ایک یہ انسینٹیو تھے, دوسری ریزن
انسرٹینٹی چل رہی ہے جو کہ انشاءاللہ ابھی الیکشن ہو جانے تک وہ انسرٹینٹی ختم ہو جائے گی. تو اس میں بہت ساری وجوہات جو ایکسٹرنل وجوہات ہیں وہ بھی شامل ہیں, انٹرنل وجوہات جو ہیں وہ بھی شامل ہوتی ہیں لوگوں کی. تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ اس کو ہم جو لوگ ہیں جو اس کو بول بول کے زیادہ خراب کرتے ہیں وہ شاید اکنامکس کو نہیں سمجھ رہے ہوتے ہیں, یا وہ اس فیلڈ میں بالکل نئے نئے ہوتے ہیں. جو نیا بندہ ہوتا ہے نا ہمیشہ وہی, جس کو ابھی سال ہوا ہوگا, 1.5 سال 2 سال ہوں گے نا ریئلٹر بنے, وہی کہہ رہا ہوگا یار مارکیٹ ٹھیک نہیں, بڑے حالات خراب ہیں. کیوں؟ وہ آیا گروتھ والے پیریڈ میں, اس نے کبھی 2008-9 کے ریسیشنز نہیں دیکھے ہوئے, اس نے 2014-15 کے ریسیشن, 16 کے ریسیشنز نہیں دیکھے ہوئے. یہ ریسیشن پہلی دفعہ دیکھا ہے. جب اس نے ریسیشن دیکھا اس نے کہا حالات خراب ہیں. جو میچور ڈیلر ہے, جو بھی پرانے اس ریئل اسٹیٹ میں کام کرے وہ ہمیشہ کہیں گے کہ اٹس ناٹ ریسیشن, اٹس اے کریکشن فیز, اس میں کریکشن ہو رہی ہے. تو لیکن انہوں نے کیونکہ پہلے دن سے پیسہ دیکھا تھا تو ان کے لیے تو چیزیں خراب ہی ہونی, انہوں نے کوئی فیزز نہیں دیکھے, لائف کے فیزز نہیں دیکھے, بزنس کے فیزز نہیں دیکھے, تو ان کے لیے تو یہ ایسا ہی ہوا کہ جی حالات نہیں ٹھیک. تو انشاءاللہ یہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور کافی حد تک بہتری آئی بھی ہے. انشاءاللہ وہ بہتری مجھے نظر آ رہی ہے اس کے اندر آتے ہیں. انشاءاللہ اگلے 3 سے 4 مہینوں 5 مہینوں کے اندر آپ کو ڈفرینس نظر آنے شروع ہو جائے گا. انشاءاللہ مجھے بھی جس طرح آپ نے یہ بات بڑی تفصیل سے بتائی کہ 2024 جو ہے وہ ایک خوشی کا سال ہے, امید کا سال ہے اور کامیابیوں کا سال ہے. تو میں آپ سے مجھے بھائی آخری سوال کرنا چاہوں گا کہ 2024 میں ایز اے سیل پارٹنر, ایز اے ریئلٹر ہمیں کیا کرنا چاہیے, اور ایز اے ٹیم ہیڈ, ایز اے سیلز اینڈ مارکیٹنگ ہیڈ آپ ہم سے ایز اے ریئلٹر, ایز اے سیل پارٹنر کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ میں تھوڑی سی اس کی لائف سے ایگزامپل دینا چاہوں گا. ابھی میرے ذہن میں دیکھیں, جب آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ اپنے گھر کے اندر آپ کے چھوٹا بھائی, بڑا بھائی, فرض کریں جی وہ ایگزام دے رہا تھا, اس کے کوئی پیپر اچھا نہیں آیا, پیپر اچھا نہیں ہوا تو نمبر اچھے نہیں آئے, تو آپ اس کو بیک اپ کرتے ہیں. تو یہ ایک ایسی اسٹیج ہے جس میں آپ نے ساروں کو بیک اپ رکھنا ہوتا ہے, موٹیویٹیڈ رکھنا ہوتا ہے. اور آئی تھنک دس از دا بیسٹ ٹائم. جب بزنس بہت اچھا چل رہا ہوتا ہے نا, آپ کے پاس ایک ٹائم نہیں ہوتا کہ اپنے آپ کی اسٹریٹجیز کو کس طرف لے کے جانا ہے, آپ نے اپنے آپ کی ڈائریکشن کیا کرنی ہے. تو یہ آپ کے پاس جو ٹائم ہوتا ہے, اس طرح کا جو ٹائم ہوتا ہے, اس میں آپ اپنے آپ کی جو مارکیٹنگ کی اسٹریٹجیز ہے اس کو آپ بہتر کرتے ہیں, آپ اپنی برانڈنگ کے اوپر کام کرتے ہیں, آپ اپنی کسٹمر سروس کو امپروو کرتے ہیں, کلائنٹس کے ساتھ زیادہ انٹریکشن کرتے ہیں, کیونکہ پہلے تو ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا. تو آپ زیادہ سے زیادہ انٹریکشنز کریں, اپنے کلائنٹس کے ساتھ انٹریکشنز کریں, اپنا جو آپ کا مارکیٹنگ ایسپیکٹس ہے اس کو امپروو کریں. جو آپ کے انٹچڈ یا انٹیپڈ ایریا سے مارکیٹ کے اندر سے, اگر آپ کہہ لیں کہ سوشل میڈیا کو دیکھ لیں گے, اگر کوئی ایسا ہمارا سیلز پارٹنر جو سوشل میڈیا کے اوپر بالکل ایکٹیو نہیں تھا, وہ اب ایکٹیو ہو سکتے ہیں. جو پروجیکٹس پہ کام کریں, جن پروجیکٹس پہ کام کریں ان کی سائٹس پہ جائیں, ان کی ڈیولپمنٹ جو ہو چکی ہے وہ لوگوں تک پہنچائیں, اس کی ویڈیوز بنائیں, اس کی پکچرز بتائیں کہ آگے کیا ہونا چاہے. تو آپ زیادہ سے زیادہ انفارمیشن فلوڈ کریں لوگوں کو. اور اس کے علاوہ جو ہے نا ضرور یہ تہیہ کر لیں, اور میرے ان تمام ریئلٹرس کے لیے کہ جو پروجیکٹس ہیں جہاں ان کے انویسٹر کا پیسہ پھنسا ہے, دوبارہ سے ان کے ہاتھوں میں مت آئے. مجھے بھائی آپ کا ٹائم کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. تھینک یو. آپ بہت کم ٹائم دیتے ہیں انٹرویوز کے لیے کیونکہ آپ بزی ہوتے ہیں, تو میں آپ کا دل سے ایک دفعہ شکریہ ادا کروں.